السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، شہاب الدین چوتور، شاید ہی ہندوستان کا کوئی شخص ایسا ہو جو اس نام سے واقف نہ ہو۔ دوستو، آج کل یہ نام ہر بچہ، بوڑھا، جوان، عورت، مرد سب کی زبان پر چل رہا ہے۔ یہ وہ اللہ کا بندہ ہے جو کیرلا سے پیدل حج بیت اللہ کے لیے نکل پڑا ہے اور اس وقت گجرات میں ان کا سفر جاری ہے۔ تو ان کے سفر کے طرح طرح کے ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہے ہیں۔ تو ایسے میں ایک ویڈیو ان کے نماز کے متعلق بھی وائرل ہوا ہے، جس میں وہ کسی ہوٹل یا مسجد میں نماز کے واسطے رکے ہوئے ہیں اور ہمارے شہاب بھائی نماز پڑھ رہے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ نماز میں قرآت بھی خود شہاب بھائی ہی کر رہے ہیں اور ان کی قرآت بھی ماشاء اللہ بہت اچھی ہے۔ تو آپ خود ویڈیو کے ذریعے سن سکتے ہیں۔ إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔